اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ دو ملزم جو ہمارے ساتھ ہیں، یہ بیچنے والا ہے اور یہ، اس کی پوری ادھر ایک ریکٹ تھا، اور بندے تو پتہ نہیں ادھر تھے نہیں، لیکن یہ جو ان کا سرغنا تھا یہ تھا۔ یہ جو گھی ہے، یہ اصل میں یہی والا گھی یہ بیچتے ہیں کہ یہ گائے اور بھینس کا اوریجنل گھی ہے، لیکن یہ اصل میں گھی نہیں ہے، یہ کیمیکل سے بنا ہوا ایک خود میڈ گھی یعنی کہ استعمال کر رہے ہیں، اور یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ہے گھی ہے، اور اس میں یہ کیمیکل ہے، یہ سارا استعمال کرتے ہیں، یہ کل استعمال کر کے قسم قسم کے، اور یہ جو ان کے آدھا سامان یہ والا، یہ گڑ کے ساتھ یہ مکس کر کے کوئی سسٹم بناتے ہیں، اس سے یہ گھی وغیرہ ہے۔ تو اس طرح کے ریکٹ کو پورے کو ہم نے گرفتار کیا ہے کامیابی سے، ٹھیک نہیں ہے۔